अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि तबारक व तआला व बरकातुहू। सवाल है कि फ़जर की नमाज़ किस वक्त पढ़ें। बाज़ लोग कहते हैं कि फ़जर की नमाज़ अंधेरे में नहीं होती, और बाज़ लोग कहते हैं कि फ़जर की नमाज़ को जल्दी पढ़ें। तो याद रहे कि फ़जर की नमाज़ का जो सही वक्त है वो है सूरज निकलने से जो तकरीबन 85 मिनट पहले सुबह सादिक होती है, वहाँ से इसका वक्त शुरू होता है, और शुरू वक्त वहाँ से होने के बाद तुलू आफ्ताब तक इसका वक्त रहता है। इस बात को तो सभी जानते हैं, लेकिन सवाल ये है कि उसको पढ़ना कौन सा यानी किस वक्त पढ़ना अफजल है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया गया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह तबारक व तआला के नज़दीक सबसे अफजल अमल कौन सा है। तो आपने फरमाया कि नमाज जो अव्वल वक्त पढ़ी गई हो। और मैं एक हदीस आपके सामने मुतअद्दिद मौक़ों पर डालता रहता हूँ कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, उस वक्त तुम्हारा क्या हाल होगा जब तुम पर ऐसे इमामों को मुकर्रर किया जाएगा जो नमाज के औकात में खूब ताख़ीर करके पढ़ाएंगे। अर्ज़ किया गया, या रसूलल्लाह आप ही बताएं कि उस वक्त हम क्या करें। आपने फरमाया, तुम अपनी नमाज को अव्वल वक्त पढ़ो और फिर उनकी जमात में शरीक हो जाओ ताकि आगे फितना ना बने। अजीज़ दोस्तों, वाज़ेह रहे कि हमें नमाज़ें अव्वल वक्त ही पढ़नी चाहिए। हाँ, अगर किसी को कोई परेशानी हो, सफ़र हो, सो गया हो, भूल हो गई हो, नींद आ गई हो, बेहोश हो गया हो, इस तरह की जो जितनी चीज़ें हैं इन पर से क्योंकि कलम उठा लिया जाता है। अजीज़ दोस्तों, इसमें मुसाफिर से कलम नहीं उठाया जाता। अजीज़ दोस्तों, इसलिए अगर ताख़ीर हो जाए तो मज़ाक़ा भी नहीं है, लेकिन अफजल यही है कि अव्वल वक्त पढ़ें। और जो लोग ये कहते हैं कि अंधेरे में फ़जर की नमाज नहीं होती, उनसे इसकी कोई हदीस तलब करें कि ये कौन सी हदीस में लिखा हुआ है या कौन सी कुरान की आयत है जिसमें अंधेरे में नमाज नहीं होती। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त नमाज शुरू करते थे जब बिल्कुल जो है अंधेरा होता था, और नमाज में तकरीबन 100 आयत पढ़ते थे, और पढ़ते पढ़ते उजाला हो जाता था। और जब सहाबाए किराम नमाज पढ़कर निकलते, उस वक्त भी काफ़ी अंधेरा रहता था और अपने घरों तक पहुंच जाते थे। अजीज़ दोस्तों, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में आज अगर आइम्मा हजरात इस बात पर गौर करें कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक रकत में 100 आयत पढ़ते और आपका पढ़ना इत्मीनान के साथ होता था। ऐसा नहीं था जिस तरीके से आज हमारे यहाँ पढ़ी जाती है। हाँ, वैसे तो यूँ कहते हैं कि जब नमाज आदमी पढ़ता है तो वो अल्लाह से बातचीत करता है। तो बातचीत करने का मतलब ये होता है कि एक सांस में 5-5, 6-6, 10-10 आयत पढ़ दो। सूरह फातिहा को एक ही सांस में पढ़ दो। बहुत तसल्ली बख्श नमाज पढ़नी चाहिए। तरीक़ा यही है, जिस तरीके से हम बातचीत करते हैं दूसरे लोगों से, उसी अंदाज में नमाज भी पढ़नी चाहिए। एक ही सांस में 3-3, 4-4 आयत ना पढ़ें, बल्कि हर आयत को ठहर ठहर कर पढ़ें। और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिल्कुल इसी तरह ठहर ठहर कर पढ़ते थे, और इसलिए पढ़ते पढ़ते उजाला हो जाया करता था। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज अंधेरे ही में शुरू करते थे। बात कहते हैं कि जी कोई सांप निकल आवे। भाई सांप निकल आवे तो ईशा की नमाज में अगर कोई सांप निकल आवे तो क्या करोगे? ईशा में तो उजाला नहीं होता। फिर कहते हैं कि जी उस वक्त लाइट जल जाती है। तो फिर इसका जवाब यह है कि फजर में भी लाइट जल जाती है। ये सब धोखेबाजियां हैं। इन धोखेबाजियों को छोड़ो, और जो लोग झूठ बोलते हैं, जो लोग कुरान और हदीस के खिलाफ मसाइल बताते हैं, अपने बुजुर्गों के एतबार से मसाइल बताते हैं, अल्लाह ने उन पर लानत फरमाई है। और अल्लाह ने फरमाया उन पर लानत है, तमाम लानत करने वालों की भी, यानी फरिश्तों की भी लानत है उन पर। और जो एक दूसरे पर लानत करते हैं उनकी भी उन पर लानत पड़ती है। हालांकि लानत अल्फाज ऐसा है कि अगर कोई किसी पर लानत भेजे और वो लानत का मुस्तहिक ना हो तो वो लानत वापस आकर उसी पर पड़ जाती है जिसने वो लानत भेजी है। इसी तरीके से अगर कोई किसी को काफिर कहे तो वो काफिर ना हो तो वो उन दोनों में से, अल्लाह के नबी ने फरमाया कि इन दोनों में से एक काफिर है, और सामने वाला अगर काफिर नहीं तो कहने वाला काफिर हो जाता है। इसलिए इस तरह के भी अल्फाज इस्तेमाल ना करें। और इसी तरीके से अगर कोई किसी को अल्लाह का दुश्मन कहे
تو بھائی یہ کسی کے بارے میں کوئی فیصلہ نہیں کیا جا سکتا کہ کون اللہ کا دشمن ہے، کون اللہ کا دوست ہے، کون رسول کا دشمن ہے، کون رسول کا دوست ہے، سوا اس کے جس کو قرآن اور حدیث نے اللہ کا دشمن قرار دے دیا ہو، اس کے رسول کا دشمن قرار دے دیا ہو۔ اس کے سوا کسی کو نہ ہم دشمن اللہ کہہ سکتے ہیں اور نہ کسی کو دشمن رسول کہہ سکتے ہیں۔ اس لیے عزیز دوستو، اسی طریقے سے جب تک کسی کی ولایت ثابت نہ ہو جائے اس وقت تک نہ ہم کسی کو ولایت کا درجہ دے سکتے ہیں اور نہ کسی سے ولایت کا درجہ چھین سکتے ہیں۔ جن کو ہم بڑے بڑے ولی جانتے ہیں، بڑے بڑے ولی پہچانتے ہیں، وہ عزیز دوستو ہو سکتا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ کو ان سے سخت دشمنی ہو گئی ہو، اور جن کو ہم ذلیل و خوار انسان سمجھتے ہیں اور ان کا ذلیل ہونا قرآن و حدیث سے ثابت نہ ہو، تو ممکن ہے کہ اللہ تعالیٰ کو ان سے بہت زیادہ پیار ہو۔ اس لیے اس طرح کے فیصلے نہ کریں کسی کے حق میں بھی، اور اپنی نمازوں کو پابندی کے ساتھ اپنے وقت میں اول وقت میں پڑھیں، سوائے عشاء کی نماز کے، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عشاء کی نماز کو دیر سے پڑھا ہے اور اس کو کافی دیر تک مؤخر کر دیا ہے، اور آپ فرمایا کرتے تھے کہ اگر مجھے اپنی امت کے بوجھ کا خدشہ نہ ہوتا تو میں عشاء کی نماز کو اور بھی زیادہ اس کے وقت کو اور بھی زیادہ کھینچ کر کے پڑھاتا۔ عزیز دوستو، پتہ یہ چلا کہ 4 نمازوں کو اول وقت پڑھیں اور 5ویں نماز کو تاخیر کے ساتھ پڑھنا افضل ہے۔ اسی لیے اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا کہ عشاء کی نماز کے بعد کسی کے یہاں جانا، اس سے بات چیت کرنا منع ہے، الا یہ کہ اس سے وقت لیا جائے، اس سے پوچھا جائے تو اس کے پاس جانا درست ہوگا۔ اور بات چیت کرنا مکروہ قرار دیا ہے، لیکن مکروہ سے مراد یہ نہیں ہے کہ آپ اپنے بیوی بچوں سے بھی بات نہ کریں عشاء کی نماز کے بعد میں، بلکہ عام طور پر ایسی بات نہ کریں جو سوئے ہوئے ہوں، ان کی نیند خراب ہو، یا ہم ایسے گھر میں کسی کے میں پہنچ جائیں جن کے سونے کا وقت ہو اور جو ہے وہاں جا کر کے بیٹھ کر کے جم جائیں۔ اس طرح کی باتیں کرنا مکروہ ہے۔ اس لیے عزیز دوستو، ہم سب کو ہر چیز کے بارے میں قرآن اور حدیث کو تلاش کرنا ہوگا کہ اس کا صحیح مسئلہ کیا ہے، اور ہمیں بزرگوں کے، مولویوں کے اقوال سے ہمیں بچنا ہوگا، کیونکہ ہم سب کو جو دھوکہ دیا ہے وہ بزرگوں نے اور مولویوں نے اور پیروں نے دھوکہ دیا ہے۔ اور اللہ کی قسم، پیروں کے یہاں تو ایسی ایسی مجالس ہوتی ہیں جس کا شریعت میں تو کوئی ثبوت نہیں ہے، بلکہ الٹا شریعت کے اندر اس کی مذمت موجود ہے۔ اجتماعی طور پر ذکر کرتے ہیں اللہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، سبحان اللہ، الحمدللہ، اس کو 300 بار، 400 بار، 600 بار، 800 بار، 13 تسبیح، 20 تسبیح، 500 بار یہ پڑھتے ہیں اجتماعی طور پر۔ میں کہتا ہوں پڑھنا چاہیے، مگر انفرادی طور پر، اجتماعی طور پر پڑھنا منع ہے۔ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، ایک مسجد کے اندر جب آپ نے دیکھا، آپ نے فرمایا کہ بدبختو، تم نے یہ کون سی بدعت نکالی؟ ابھی تو اللہ کے نبی کے کپڑے موجود، آپ کے برتن موجود، آپ کی جو ہے صحابہ موجود، اور تم نے یہ بدعت نکال لی؟ یا تو تم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ ہدایت یافتہ ہو، نعوذ باللہ من ذالک، یا پھر تم نے ایک گمراہی کا دروازہ کھول لیا ہے۔ عزیز دوستو، پتہ یہ چلا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایت سے زیادہ تو ہدایت یافتہ ہو نہیں سکتا کوئی، البتہ انہوں نے گمراہی کا دروازہ کھول رکھا ہے، اور اسی پر کھڑے ہوئے ہیں، اسی پر ڈٹے ہوئے ہیں، اسی کو کر رہے ہیں۔ کسی کے یہاں ہفتے میں مجلس ہوتی ہے، کسی کے یہاں مہینے میں مجلس ہوتی ہے، کسی کے یہاں کبھی مجلس ہوتی ہے، اس کا نام رکھا ہے ذکر والی مجلس۔ عزیز دوستو، یہ ذکر والی مجلس نہیں ہے، بلکہ ذکر والی مجلس تو وہ ہوتی ہے جس میں اللہ کی تعریف کی جائے اور لوگ اس کو سن رہے ہوں، اللہ کے احکام بتائے جا رہے ہوں اور لوگ اس کو سن رہے ہوں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حالات زندگی بتائی جا رہی ہو اور لوگ اس کو سن رہے ہوں، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات بتائے جا رہے ہوں اور لوگ اس کو سن رہے ہوں، اللہ کے ذکر کی
اللہ کے ذکر کے بارے میں اس کی فضیلت بیان کی جا رہی ہو اور لوگ اس کو سن رہے ہوں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھنے کے فضائل بتائے جا رہے ہوں اور لوگ اس کو سن رہے ہوں، ان مجلسوں سے مراد وہ مجلسیں ہیں جو بخاری مسلم کے اندر احادیث ہیں عزیز دوستو۔ اس لیے ایسی مجالس سے بھی بچنے کی کوشش کریں، کیونکہ اس حدیث کی سند بھی لگ بھگ صحیح ہے اور یہ حسن درجے تک پہنچ جاتی ہے۔ اس لیے ایسی مجالس سے بچیں اور اللہ کا ذکر کریں، کثرت کے ساتھ کریں، لا الہ الا اللہ بھی پڑھیں، محمد الرسول اللہ کو بھی ملائیں اور اللہ اکبر بھی پڑھیں، استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم بھی پڑھیں اور سبحان اللہ بھی پڑھیں، الحمدللہ بھی پڑھیں۔ یہ سب پڑھیں اور 10 بار پڑھیں، 100 بار پڑھیں، ہزار پڑھیں، خوب پڑھیں، جتنا پڑھیں، لیکن اجتماعی طور پر نہ پڑھیں بلکہ انفرادی طور پر پڑھیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو قرآن و حدیث کی صحیح سمجھ نصیب فرمائے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس پر عمل کرنا آسان بھی فرمائے اور اس پر عمل کرنے کے صحیح موقع بھی عطا فرمائے۔ جذبات میں اگر کوئی بات غلط نکل گئی ہو تو اللہ تعالیٰ اسے بھی معاف فرمائے اور جو صحیح بات نکلیں وہ ہمارے دلوں کے اندر راسخ فرمائے اور مضبوطی کے ساتھ ان کو پکڑنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ تبارک و تعالی وبرکاتہ۔